from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Welcome to the show. साहिबों, आपने कभी इस तरह सोचा है कि आने वाले 10 साल के बाद पाकिस्तान कैसा होगा? हम और आप शायद हों या जा चुके हों, हम कौन सा बार बार आएंगे? जी हां, आज के हालात, बदलती दुनिया के तेवर देख के अपने जर्नैलों, सियासतदानों, माफियाज, इनके सारे रिकॉर्ड अपने सामने रखिए, इनकी गद्दारियों को अपने सामने रखिए, इनकी जायदादों को अपने सामने रखिए, सारा डेटा जमा कर लीजिए, तो फिर आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि आने वाले 10 साल के बाद पाकिस्तान कैसा होगा। बहुत कुछ बदल चुका होगा। 10 साल के बाद ये इकबाल का पाकिस्तान नहीं होगा, ये जिन्ना का पाकिस्तान नहीं होगा। मकबूजा कश्मीर, आजाद कश्मीर, ये भारत की अमलदारी में होंगे। एटमी सलाहियत आपकी बिक चुकी होगी और आपके बहुत चंद जर्नैल और बहुत सारे पॉलिटिशियन, माफियाज के लोग, मीडिया के लोग, दुनिया के अमीर तरीन लोगों में उनका शुमार होगा। खबर आपने सुन ली होगी कि सेनेट ने इलेक्शन एक्ट के तरमीमी बिल को पास कर लिया है, जिसकी शिफ्ट थी 62-63 कि जो करप्शन करेगा वो ताहयात जो है नाअहल हो जाएगा। अब ऐसी कोई शर्त नहीं है। अगर आपने पाकिस्तान की बहुत बड़ी रकम मारी है या छोटी रकम मारी है, और अगर आप पकड़े गए, उस सूरत में है, पकड़े नहीं गए तो ठीक है, अगर आप पकड़े गए तो आपको सिर्फ 5 साल के लिए बाहर किया जाएगा। गोया करप्शन लीगलाइज कर दी गई है। फिर आप 5 साल के लिए बाहर चले जाइए, इंग्लैंड जाइए, दिल का इलाज कराइए, घूमिए फिरिए, शॉपिंग कीजिए, ठीक है, फैमिली रियूनियन कीजिए, उसके बाद वापस आ जाइए। अब वापस आकर अपनी टीम को दोबारा ज्वाइन कीजिए। गेम इज ऑन, यू जस्ट कम एंड ज्वाइन देम, दैट्स इट। आपने 5 साल की सैर मुकम्मल कर ली है, आपसे कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा। 5 साल हो चुके हैं। अब मियां नवाज शरीफ को चौथी बार वजीर आजम बनवाने के लिए ये तरमीम की गई है। अब मियां साहब का रास्ता बिल्कुल साफ है। चंद महीनों में वो भी आएंगे और उनके पसंदीदा चीफ जस्टिस बनने वाले फाइज ईसा साहब वो भी तशरीफ ले आएंगे। जावेद लतीफ साहब, जो मियां नवाज शरीफ के वफादार और पालतू हैं, उन्होंने फरमाइश की है कि जहां इतना बड़ा कानून मियां साहब के लिए चेंज कर दिया आपने, तो ये भी कीजिए कि जब वो आए तो उन्हें रेड कारपेट का इस्तकबाल कीजिए, रेड कारपेट के साथ। तो इसमें क्या हर्ज है? जब जिसके लिए आपने कानून चेंज कर दिया, करप्शन को लीगलाइज कर दिया इस कंट्री में, तो रेड कारपेट बिछाने में क्या है? बिछा दीजिए। एक और बात लतीफ साहब ने कही, वो जरा सी नामुनासिब है। उन्होंने कहा जिन जजेस ने उनको सजा दी थी, उनको चाहिए कि वो उनके आने के बाद उनसे माफी मांग लें। ये जरा उन्हें शर्म आएगी साहब जजेस को, ये जरा सख्त है ये शर्त। लेकिन जिसके लिए कानून चेंज कर सकते हैं उसके लिए ये भी मुमकिन हो सकता है, कर देना चाहिए। यहां तो करप्शन ही लीगलाइज हो गई है। अच्छा, मियां साहब के छोटे भाई ने इख्तिदार में आते ही बड़ा जबरदस्त काम किया था। वो जिस पर्पस के लिए इख्तिदार में आए थे, उन्होंने नैब के कवानीन ही बदल दिए थे और बाजवा ने उनको खास करके इजाजत दी इस बात की। उसने 111 अरब रुपए के कर्जे माफ करा लिए, 12 अरब बाजवा लेके भाग गए। कानून ये बनवाया छोटे साहब ने, शहबाज शरीफ ने, कि जो 500 मिलियन रुपीस की जो करप्शन है वो कोई करप्शन नहीं है, उसका कोई मुकदमा नैब में दाखिल नहीं होगा। और जो साहब आके ये कहेंगे कि फला साहब करप्शन कर रहे हैं और देखिए उन्होंने इतनी करप्शन की है, तो वो सबूत भी लेकर आए सारे। अब एक साहब किसी ऑफिस में काम करते हैं, उन्होंने देखा कि उनके वहां ये एक साहब करप्शन कर रहे हैं, तो उनके पास सारे प्रूफ तो नहीं होंगे,
اور ان کی یہ جاب نہیں ہے کہ وہ اس کو پیچھا کریں، ریسرچ کریں. وائٹ کالر کرائم تو پکڑنا بڑا مشکل کام ہے، تو اگر وہ صاحب پروو نہیں کر سکے تو وہ جیل میں جائیں گے. بہت خوب، بہت خوب. اور اگر 1 سال تک مقدمہ چلا اور پروف نہیں ہو پایا تو مقدمہ خود بخود ہی ختم ہو جائے گا. لو چھٹی. یہ قوانین بنائے گئے. صاحبوں، پاکستان رہنے کے لیے خطرناک ملک ہے، حکومت کرنے کے لیے بہترین ملک ہے. یہاں چوروں کو عوام ووٹ کے ذریعے وزیر اعظم بناتی ہے، چور وزیروں کو تاج پہناتی ہے. جیسے وہ سندھ میں ہمارے ایک میمن صاحب ہیں، ان کو تاج پہنایا جاتا ہے. ان کے کارنامے آپ کو پتہ ہیں. مریم نواز کو تاج پہنایا جاتا ہے. یہاں جرم کرنا بری بات نہیں ہے، غریب ہونا بری بات ہے. اور کسی بھی فیلڈ میں نمبر 1 ہونے کے لیے پہلے آپ کو نمبر 2 کے کام کرنے پڑتے ہیں. عمران خان بیچارے روتے رہ گئے کہ بھائی یہ ملک کیسے چلے گا. یہاں پہ غریب کے لیے قانون مختلف ہے، امیر کے لیے قانون مختلف ہے. وہ مذہبی حوالوں سے بھی سمجھاتے ہیں کہ یہ چیز ناجائز ہے، اس سے نقصان ہوگا، لیکن کون سنتا ہے. میرا ایک بہت ہی ذہین دوست، ہارورڈ جینیس اور میرا بڑا ٹیسٹڈ فرینڈ، وہ اکثر مجھے فون کرتا ہے، میرے ساتھ ہم آپس میں ڈسکس کرتے ہیں پاکستان کی پولیٹکس کو. کل ایک پوائنٹ پہ اس نے میری بہت توجہ دلائی اور بار بار کہا، فائق بھائی آپ یہ بات کیوں نہیں دیکھ رہے، اس بات پہ سوچئے کہ یہ کیا وجہ ہے کہ عاصم منیر سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ملک کیسے ڈوب رہا ہے، معیشت کی کیا بری حالت ہو گئی، اور ایک لفظ یہ نہیں کہتے، کسی ایک آدمی کو نہیں روکتے کرپشن سے. ان کی کوئی ایفرٹ ہی نہیں ہے کرپشن کو روکنے کی. 8 لاکھ پروفیشنل ملک چھوڑ چکے ہیں. ملک میں کیا ظلم و ستم ہو رہا ہے، یہ اس کو بھی نہیں روکتے. معیشت ڈوبتی جا رہی ہے، اس کو بھی نہیں روکتے. یہ کوئی ایفرٹ کیوں نہیں پٹ اپ کرتے؟ کیا اس کو شک ہے؟ وہ کہتا ہے کیا ان کو کسی نے یقین دہانی کرا دی ہے کہ اگر آپ بینکرپٹ ہو جائیں تو ہو جائیں، آپ ایٹمی صلاحیت ختم کر دیجئے گا، ہم آپ کو جو ہے $150 بلین دے دیں گے، کشمیر بھارت کو دے دیجئے گا، یہ سارے کام کیجئے، اس کو وزیر اعظم بنوا لیجئے، نواز شریف کو یہ سارے کام کر لیجئے گا، آپ بے فکر رہیے. کہیں ایسی تو کوئی ڈیل نہیں ہے. بات اس کی قابل غور ضرور ہے، لیکن ڈیٹا ذرا اور جمع کرنا پڑے گا. ایک دم سے ہم نہیں کہہ سکتے، لیکن اس پہ غور ضرور کرنا چاہیے. ہاں، وہ ایفرٹ کیوں نہیں کرتے، اس پہ بھی غور کرنا پڑے گا. بس وہ اتنی ایفرٹ کرتے ہیں کہ میں نے اس کو ایک جوک سنایا کہ وہ ایک خاتون تھی جو اپنی سہیلیوں کے درمیان میں بیٹھی اپنی ذہانت کے قصے بتا رہی تھیں. کہنے لگیں کہ میں 2 دفعہ ریپ ہونے سے بچی ہوں. تو بڑی حیران ہو گئیں دوستیں کہ ریپ جیسی چیز سے تم 2 دفعہ بچ گئیں، آخر تم بچی کیسے؟ وہ بولی بس میں راضی ہو گئی. یہ ایفرٹ اس نے کی کہ وہ راضی ہو گئی. یہی ایفرٹ یہ کر رہے ہیں عاصم منیر صاحب، یہ راضی ہو گئے ہیں. نواز شریف نون لیگ لوٹ رہی ہے، پیپلز پارٹی لوٹ رہی ہے، یہ اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، لیکن یہ راضی ہو گئے کہ ٹھیک ہے تم لوگ لوٹتے رہو، تم اپنا کام کرو، ہم اپنا کام کریں گے. صاحبوں، یہ وہ پاکستان نہیں رہے گا جس کا خواب اقبال نے دیکھا تھا، جس کی جدوجہد جنہوں نے کی تھی. یہ وہ پاکستان نہیں رہے گا. یہ وہ پاکستان اب نہیں رہا ہے. ہمارا آپ کیا کر سکتے ہیں؟ کمیونیکیشن کر سکتے ہیں، ابھی بھی کوشش کر سکتے ہیں. اگر ہم اپنا کمیونیکیشن بڑھائیں، آپ اگر میری بات سے اتفاق کرتے ہیں تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجئے گا، اور ان سے کہیے گا کہ وہ آگے شیئر کریں. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا. ہماری جتنی حیثیت ہے، ہماری جتنی قوت ہے، اس قوت کا تو استعمال کر لو پاکستان کے لیے، تاکہ یاد رہے ہم کون سا بار بار آئیں گے. لیکن یہ کم سے کم لوگ یاد رکھیں، کچھ لوگوں نے اپنی پوری ایفرٹ کی تھی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. شب بخیر. گڈ نائٹ.